चिश्ती साहब ये बताएं कि ये जो इस वक्त माहौल बना है, हुथियों ने जो अटैक्स शुरू किए हैं, सऊदी ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया है, कितना ये इन्फ्लुएंस करेंगे इस सारे प्रोसेस के ज़रिए और क्या अमेरिका पर इसका कोई प्रेशर पड़ेगा? जी बहुत शुक्रिया भाई साहब, आपने इनवाइट किया। बिल्कुल ये ईरान चाहता ही यही है कि एस्केलेशन लैडर को ना सिर्फ अप किया जाए बल्कि एस्केलेशन लैडर ईरान के हाथ में रहे। अमेरिका की खास तौर पर लिमिटेशन ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से ये है कि उनके पास टाइम इज रनिंग आउट। वो इसलिए कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ज़ाहिर है को 3-3.5 महीने बाद इलेक्शन में जा रहे हैं, नेतन्याहू 2-2.5 महीने बाद इलेक्शन में जा रहे हैं। उन पर प्रेशर इंटरनल अनरेस्ट का भी है, जिस तरह लोग अनईजी हो रहे हैं, मोस्ट अनपॉपुलर जंग है, अप्रूवल रेटिंग भी कॉम्प्रोमाइज हुई हुई है, ग्लोबल इकोनॉमी भी हॉस्टेज बनी हुई है। तो ईरान समझता है कि जितनी ज़्यादा एस्केलेट किया जाए, मैं सिर्फ मिलिटरीली पॉइंट ऑफ व्यू से कमेंट कर रहा हूँ, वो समझता है कि इसीलिए उसने बाबुल मंदब पर भी इनकल्शन कर लिया है कि वहाँ से भी प्रेशर बिल्ड किया जाए, क्योंकि वो समझता है कि अमेरिका के पास एक टाइम नहीं है और वेपन्स का जो उनके पास आर्सनल है वो अनलिमिटेड नहीं है। और जैसे मैंने कहा कि इस वक्त एक एलिमेंट ऑफ डाइवर्जेंस इजराइल और अमेरिका के दरमियान भी नजर आ रही है, इसीलिए आपने देखा कि अभी तक इजराइल नहीं कूदा इस जंग के अंदर, जो कि स्टैंड लोन ईरान समझता है कि अमेरिका को एंगेज करके जल्दी सैचुरेशन पर पहुंचा के एक न्यू फाउंड इन्फ्लुएंस रेलेवेंस या एक एलिमेंट ऑफ परसुवेरेंस दिखा के कि मैं हर सूरत पर डिफेंड करूंगा या एक प्रोहिबिटिव कॉस्ट इम्पोज करूंगा, जो भी स्टेट ऑफ हॉर्मुज से गुजरेगा, बाबुल मंदब से गुजरेगा, उसको वो चाहते हैं कन्वर्ट करना एक एग्रीमेंट के अंदर। छोटी सी मिसाल मैं दे देता हूँ कि आपको याद है कि पिछले दिनों जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज से गुजरे थे जहाज सऊदी अरब और कतर के, उन पर हमला इसलिए किया गया था ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से। वो गुजरे थे ओमान के बंदरगाह वहां के करीब और उनकी कोस्ट से हगिंग द कोस्ट ओमानी साइड को। ईरान समझता है कि अगर ये किसी तरीके से ओमान ने लेट गो कर दिया शिप्स को, तो उनका जो ईरानियन का जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज पर कंट्रोल है वो तो डिफ्लेट हो जाएगा, उसके अंदर तो कोई पावर या जान ही नहीं रहेगी नेगोशिएशन के लिए। तो इसीलिए वो समझता है कि ना सिर्फ स्टेट ऑफ हॉर्मुज पे एक एस्केलेट किया जाए, लेकिन दूसरी तरफ बाबुल मंदब पर भी किया जाए। लेकिन फिर आखिरी जुमला मैं इसकी तरफ से अर्ज करूंगा कि ऐसी चीजों पे अब्बासी साहब एक लेटर ऑफ एस्केलेशन की बाज़ दफा बैकफायर भी कर जाती है। जाहिर है इस वक्त तो ये गेम ऑफ नर्व्स है, किसी को डिजिटली किसी का स्टॉक पाइल भी नहीं पता अमेरिका का, और जितना स्टेमिना ईरानियंस का है वो भी नहीं हमें उस तरह पता कि कहाँ क्लैप्स करेगा। दोनों अपनी अपनी स्ट्रेंथ शो करके लड़ रहे हैं। डिपेंड करेगा कि ईरान कहीं अंडर एस्टिमेट अमेरिका को और ओवर एस्टिमेट अपनी रेजिलियंस को ना करे। उसका जैसे मैंने कहा कि उल्टा रिजल्ट भी निकल सकता है। आने वाले वक्त बताएंगे कि कौन कितनी डिटर्मिनेशन और परसुएशन से फॉलो करता है। ठीक है, तभी आपने जिस तरह बात की कि ज़ाहिर है कि जो सर्वेज हैं उसमें भी अनपॉपुलर वॉर है, इलेक्शन मिड टर्म इज़ जस्ट राउंड द कॉर्नर, ये एक चैलेंज है। और लेकिन हम जो देख रहे हैं स्टेटमेंट $38 बिलियन, ज़ाहिर है अमेरिका जैसे मुल्क के लिए शायद ये कुछ ना हो, बट अगेन दे हैव रिक्वेस्टेड फॉर $70 बिलियन एज वेल कि ये भी आए, इतना हमें अभी चाहिए। सो तकरीबन आप खुद कैलकुलेट कर लें कि इसकी कॉस्ट अभी क्या पड़ रही है। अगर ये $70 बिलियन मांग रहे हैं तो ये बज़ाहिर शायद अमेरिका जैसे मुल्क के लिए इतनी बड़ी रकम ना हो, लेकिन जो इस वक्त सिनेरियो बन चुका है, यानी जैसे मिड टर्म का आप हवाला दे रहे हैं, वो खुद उनके अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए या ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कितना एक मसला तो ज़ाहिर बनने जा रहा होगा, कहाँ वो एंटी वॉर, कहाँ ये सब कुछ। लेकिन अब वो बहरहाल उस सिचुएशन में फंस गए। हमें जॉर्ज सलीम साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। जॉर्ज सलीम साहब, ये जो सऊदी अरब को इन्वॉल्व किया जा रहा है इस वॉर के अंदर, इस पर पाकिस्तान का एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन भी आ रहा है, ये वेयर आर दे हेडिंग, क्या किस तरफ जा रहा है ये सारा मामला? बिल्कुल देखें, एक तो खैर जाहिर है प्रेशर तो आया है ना, क्योंकि सऊदीज को ये जब से अटैक हुए हैं तो उन्होंने उनकी जो बहरी जहाज़ों पे अटैक हुए हैं तो उन्होंने अपनी शिपिंग जो है उस फ्लो को बदल दिया है। और वो अब वो सुएज कैनाल से होके और पूरे अफ्रीका का चक्कर काट के केप ऑफ गुड होप से होके अब वो जा रहे हैं एशिया की तरफ। और आपको पता है ना कि सऊदी अरब, क्योंकि सऊदी अरब की ये कैपेसिटी थी, उन्होंने एक ऑयल पाइपलाइन बनाई थी जिससे उन्होंने सारा जो अपना 60% जो है तेल की एक्सपोर्ट वो अम्बोह पोर्ट जो है जो रेड सी पे है वहां पे शिफ्ट कर दिया था। लेकिन जाहिर है कि फिर वो बाबुल मंदब तो रास्ते में आता है, अगर अब उधर से नहीं जा सकते तो फिर ये लंबा रास्ता जो है जो सुएज कैनाल से, लेकिन ये बहुत ही लंबा हो जाता है, जाहिर है एक तवील सफर है और उसका कॉस्ट भी बढ़ जाता है। तो देखें वो डिस्ट्रप्शन तो है उसमें, और उसका असर आप देखें कि इंटरनेशनल ऑयल मार्केट्स पे क्या आया है। आज तेल जो है वो $98 पे पहुंच गया है। जब ये मुआहदा साइन हुआ था तो उसके बाद ये गिर के $72 पे आ गया था। तो वो कॉस्ट तो बढ़ा है, और ये शायद इंटेंशन भी थी ईरान की साइड से कि कॉस्ट इतना बढ़ा दिया जाए कि अमेरिकन के ऊपर फिर
بہت زیادہ پریشر پڑے کہ جی وہ ان کی شرائط پہ آئیں ٹیبل پہ. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس سے ابھی تک جو ہے نا امریکنز وہ ان کی یہ جو بنیادی شرط ہے وہ مان لیں گے کہ یہ جو جب تک مذاکرات ہو رہے ہیں تو وہ اپنا ہرمز کا کنٹرول سنبھالے رکھیں. کیونکہ دیکھیں اگر وہ ہو جائے تو پھر جو ہے نا پھر اس لیوریج کو وہ استعمال کر سکتے ہیں نیوکلیر ایشوز جو کہ ابھی ڈسکس ہی نہیں ہوئے, اور امریکن وہ تو آگے ڈسکس ہونے ہیں. تو اگر یہ لیوریج جو ان کی ایسی چلتی ہے تو وہ پھر ظاہر ہے نیگوسیشنز فرام این امریکن پوائنٹ آف ویو, اور پھر ساتھ ہی ساتھ دیکھیں ایک پریسیڈنٹ بن جائے گا, کیونکہ اگر امریکہ ایران کو ابھی کنٹرول کرنے دے تو پھر آگے بھی کوئی ایسا سلسلہ بنے گا. پھر تو ظاہر ہے جو ایک پریسیڈنٹ ایسا سیٹ ہو جاتا ہے کہ اس کے بعد پھر پیچھے ایک ملک جس کو وہ ایک چیز مل جائے وہ نہیں ہٹتا. تو اسی لیے, اور پھر یہ گلف کنٹریز بھی نہیں چاہتے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایون ایران کے جو حلیف ممالک ہیں, چین بھی نہیں چاہے گا, یہ تو شاید روس بھی نہیں چاہے گا, کہ دنیا کے شاید کوئی بھی ملک نہیں چاہے گا کہ اپنا ہرمز جو ہے وہ کوئی ایک ملک کنٹرول کرے. کیونکہ دیکھیں اپنا ہرمز جو ہے اس کے ایک طرف اگر ایران ہے تو دوسری طرف عمان ہے, عمان سے تھوڑا پہلے یو ای ہے. لیکن امبیسڈر صاحب اس اسٹیج پہ چائنا پھر کیوں انٹروین نہیں کر رہا, اور چائنا کیا اس کو اسٹریٹجیکلی ڈیل کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے ان کو ڈیل کرنے دیں, جب کوئی ایکسٹریم پوزیشن آئے گی تب ہم کچھ اپنا انپٹ دیں گے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو چائنا بھی نہیں چاہے گا, دنیا کا کوئی ملک بھی نہیں چاہے گا, یو رائٹلی سیڈ. سو چائنا اس پر کیا سائلنٹ ہے, اسٹریٹجیکلی خاموش ہے, کیا ہاؤ ڈو یو سی دس؟ جی بالکل اہم نقطہ ہے. دیکھیں چین کی جو ڈپلومسی ہے وہ بالکل ایک مختلف نوعیت کی ہوتی ہے. وہ ڈپلومسی ان پبلک گیلور یا میڈیا گیلور میں نہیں کرتے, اور وہ ان کی ڈپلومسی جو ہے نا وہ بیہائنڈ دا سین زیادہ ہوتی ہے. جس طرح ابھی جب اس سے پہلے کی ساری ہو رہی تھی اس میں جس میں پاکستان کا رول بہت ہی اہم تھا, تو اس میں چین پاکستان کو سپورٹ کر رہا تھا, اور جہاں ضرورت پڑتی تھی وہ ایران پہ اپنی لیوریج استعمال کرتے تھے. اور یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اگر دنیا میں کسی ملک کو ایران پہ لیوریج ہے تو سب سے زیادہ تو وہ چین کو ہے. ٹھیک, اب وہ ڈیسائسو مومنٹس پہ وہ لیوریج استعمال کرتے ہیں, لیکن ظاہر ہے جب وہ تب کریں گے جب ڈپلومسی ایک چل پڑے گی, جب ایسا موقع آئے گا جہاں پہ وہ لیوریج استعمال کرنے کی ضرورت ہوگی تو بالکل ہوگی ان کی طرف سے. تو ان کی ڈپلومسی اور پھر وہ پبلک اناؤنسمنٹس ان کی طرف سے صرف تبھی آتی ہیں جب ایک چیز کامیاب ہو جاتی ہے. یہ ان کی ڈپلومسی کا خاصہ ہے. لیکن دیکھیں یہ اس وقت جو ڈپلومسی چل رہی ہے, کیونکہ ڈائریکٹ ڈپلومسی تو نہیں چل سکتی اس وقت, جو بلا واسطہ مذاکرات نہیں ہو سکتے ابھی جو اس وقت ظاہر ہے جو منظر نامہ ہے, لیکن بلا واسطہ اگر نہیں ہو رہے تو بالواسطہ تو ہو رہے ہیں. پاکستان, عمان, قطر, اس طرح کے جو ممالک ہیں وہ ساری ڈپلومسی میں شامل ہیں. لیکن ہو کیا رہا ہے اس وقت, امریکہ اور ایران دونوں اس وقت ایک جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا گیم آف چکن ہوتی ہے, جس میں یہ ہوتا ہے کہ دونوں اطراف سے دو گاڑیاں جن کا آپس میں مقابلہ ہو تو بڑی تیزی سے ایک کولیشن کورس پہ ایک دوسرے کی طرف آتی ہیں, اور اس میں پھر یہ اینٹیسپیشن ہوتی ہے کہ ان میں سے کوئی ایک لاسٹ مومنٹ پہ بلنک کر دے گا کولیجن ہونے سے پہلے. تو وہ دونوں اس وقت اس قسم کی صورتحال ہے, دونوں ہی کاسٹ بڑھاتے جا رہے ہیں اور ان کی کوشش یہی ہے کہ دوسری سائڈ بلنک کرے. تو لیکن اب اس میں خطرہ بھی ہوتا ہے, کیونکہ جب ظاہر ہے دیکھیں جب اس قسم کی چیز ہو رہی ہے تو اس میں مس کیلکولیشن کی گنجائش تو ہوتی ہے. اور مس کیلکولیشن کیسے ہو سکتی ہے؟ مس کیلکولیشن ایسے ہو سکتی ہے کہ اچانک بہت زیادہ کیجولٹیز ہو جائیں, بے شک وہ امریکنز ہوں یا بے شک وہ ایران میں ہوں, اس سے ظاہر ہے پھر ایک دم ریٹیلیشن کا لیول مختلف ہو جائے گا. مس کیلکولیشن ہو سکتی ہے, آپ یہ ٹھیک بات کر رہے ہیں. اور دونوں سائڈز کا بھی ہم آپ کیا جوائن کرنے سے پہلے بھی ابھی یہی بات کر رہے تھے کہ سم ٹائم چشتی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اسکلیشن لیڈر ایران اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتا ہے کہ وہ اب اس کو انگیج رکھے, کیونکہ اس کو بھی کچھ ویکنیسز پتہ ہیں کہ لیکن وہ آپ رکھ نہیں سکتے نا, اس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. اور اس میں ابھی دیکھیں جس طرح امریکہ کی طرف سے تھریٹ آ گیا کہ اب اگر آپ نے کسی بھی شپ پہ اٹیک کیا تو اس کے مقابلے میں ہم ایک بجلی گھر آپ کا گرائیں گے یا ایک جو ہے نا آپ اور روبیو کا اسٹیٹمنٹ کہ آنکھ کے بدلے پھر ہم سر لیں گے, آنکھ کے بدلے آنکھ نہیں لیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ اب وہ فیز جو ہے نا اس کے بعد ابھی تو کنٹرولڈ ایسکلیشن ہے, اس کے بعد انکنٹرولڈ ایسکلیشن کی طرف جا سکتے ہیں. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ وقت جو ہے نا اس وقت دونوں فریقوں کے لیے وقت ہے ٹو گیو ڈپلومسی اے چانس, کیونکہ اس کے بعد اگر کوئی جو نیکسٹ فیز آتا ہے ایسکلیشن کا وہ دونوں کے حق میں اچھا نہیں ہوگا اور دنیا کے حق میں اچھا نہیں ہوگا. اگر $98 پہ ابھی تیل پہنچ گیا ہے تو اگر اس سے بڑھ کے ایسکلیشن نیکسٹ جو لیٹر آف ایسکلیشن میں آپ جاتے ہیں جب, تو پھر آپ تیل کہاں پہنچے گا؟ باقی دنیا کی کیا حالت, آپ پاکستان پہ دیکھیں کتنا اثر پڑ رہا ہے اس کا. باقی ملک جو ہیں بے شک ہندوستان ہو وہ جو مرضی کہتے رہے ان پہ اثر تو پڑ رہا ہے, ساؤتھ کوریا, جاپان, جتنے ملک آپ لے لیں, چین پہ بھی, ان ساری دنیا پہ پڑ رہا ہے. اور صرف یہ نہیں ہے کہ صرف تیل کی وجہ سے ایک فوڈ کرائسس بن رہا ہے اس وقت, جس کو دنیا شاید ابھی تک اس طرح سے دیکھ نہیں رہی. یہ فوڈ کرائسس کچھ مہینے کے, کیونکہ وہاں سے دنیا کے 1/3 فرٹیلائزرز بھی وہیں سے آتے ہیں,
تو اس کا بھی ہے. پھر اگر باب المندب کلوز ہو جاتا ہے تو پھر تو another 12% آف ورلڈ ٹریڈ ہے. تو یہ جو ہے بڑا اکنامک اپوکلپس ایک بن سکتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت دونوں فریقوں کو تھوڑا سا پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہے اور مذاکرات کو ایک چانس دینے کی ضرورت ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.